मगर ये राज आखिर खुल गया सारे ज़माने पर, हिम्मत नाम है जिसका गई तैमूर के घर से। मैं फैसल अब्बासी हूँ और आप 92 न्यूज़ वीलॉग देख रहे हैं। आज जो सबसे बड़ी खबर आई वो इजराइल की जानिब से कतर में और कतर के सदर मकाम दोहा पे हमला किया गया और हमले में इजराइल ने ये दावा किया है कि उन्होंने निशाना बनाया है हमास के लीडरशिप को। जलील अल हैया जो उनके रहनुमा हैं उनको निशाना बनाने का दावा किया गया है। अभी तक जो इंटरनेशनल मीडिया पे इत्तलात आ रही हैं और कतरी मीडिया के मुताबिक भी इस हमले के नतीजे में हमास का कोई रहनुमा शहीद नहीं हुआ है। बहरहाल इजरायली मीडिया उसके बरक्स दावे कर रहा है, लेकिन जो मोस्ट इम्पॉर्टेंट है इस हमले के बाद जो स्टेटमेंट्स मैंने देखी हैं टाइम्स ऑफ इसराइल पर, उसमें वो ये लिखते हैं कि अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप की जानिब से ये कहा गया था कि वो खुद इशारा देंगे कि कतर पर हमला कब करना है। साथ ही साथ 2-3 डेवलपमेंट्स और भी इसके पैरेलल हुई हैं। नेतन्याहू की वो स्टेटमेंट जिसमें उन्होंने गज़ा के मकीनों को गज़ा खाली करने का कह दिया था और अब जो ज़मीनी फ़ौज है, बरी फ़ौज है इज़राइल की, वो गज़ा पर उतारने के अमल पर चल रहा है, मिशन पर अमल कर रहा है। तीसरी डेवलपमेंट ये थी कि UN जनरल असम्बली, अक़वाम मुत्तहिदा जो दुनिया में इंसानी हुकूक़ का सबसे बड़ा अलमबरदार है, उसके इजलास में शिरकत के लिए फ़लस्तीन के जो रहनुमा हैं, लीडरान हैं, उनको वीज़े जारी नहीं किए गए हैं। ये वो मयार हैं और ये वो सारे सिलसिले हैं जो आपके सामने हैं। इसको हम दोहरा मयार कहेंगे या हुर्फ़ आम में इसको मुनाफ़क़त कहेंगे, इसको हम अमरीका की अजारादारी कहेंगे या उसकी अस्करी ताकत कहेंगे, ये सवालात तो अपनी जगह हैं। लेकिन एक बात तय है कि हम इज़राइल को और नेतन्याहू को कह सकते हैं कि वो टिपिकल एक ऐसी सोच पे कारआमद है जो किसी कमतर बनिए की सोच है। और बनिए की सोच से पाकिस्तानी बखूबी वाकिफ़ हैं, क्योंकि हमारे यहाँ हमारे पड़ोस में हमने इस सोच को निपटा है, इसका मुकाबला किया है और उससे जीते भी हैं। बहरहाल दुनिया के सामने अब ये हकीकत खुल चुकी है कि कतर, दोहा ये वो मकामात हैं कि जिन्होंने इज़राइल को फेस सेविंग दी थी अब से कुछ दिन पहले, जब अटैक किया गया था अमेरिका की जानिब से फर्दो एयर बेस पे जो ईरान की फर्दो एटॉमिक बेस पे जो ईरान की एटॉमिक बेस है। तो उसके बाद जब ईरान ने वापस पलट के वार किए थे तो ईरान की जानिब से अमेरिका की जो बेसिस हैं उनको कतर में निशाना बनाया गया था और कतर ने इसलिए जवाबी कार्रवाई नहीं की थी कि ईरान एक बरादर इस्लामी मुल्क है और अमेरिका का वो इत्तहादी है। बज़ाहिर ये लगता था, उसके बाद सीज़ फायर हो गई जिसको डोनाल्ड ट्रंप ने खुद अनाउंस किया, लेकिन बज़ाहिर ये लग रहा था कि कतर ने ये कुर्बानी इसलिए दी है कि ख़ित्ते में अमन हो, और कतर ने ये कुर्बानी इसलिए भी दी है कि कतर अमेरिका के साथ भी अपनी जो शराकतदारी है उसको जारी रखना चाहता है। लेकिन उसको क्या खबर थी कि अब वो निशाना बनेगा अमेरिका के दाएँ हाथ का। इज़राइल अमेरिका का दायां हाथ इसलिए है कि इस वक्त अमेरिकी मईशत से अगर इज़राइल की जो कंट्रीब्यूशन है उसको निकाल दिया जाए तो अमेरिका की सुपर पावर का जवाल सामने आ जाएगा। लेकिन अब जो फौकियत दी गई है, जिस तरह इज़राइली मीडिया ने रिपोर्ट किया है, इन ख़बरों को अगर हम सच जानें तो ये समझ आ जाएगी कि कतर की पीठ में जो छुरा घोंपा गया है वो सिर्फ़ और सिर्फ इज़राइल ने नहीं बल्कि अमेरिका भी उसमें बराबर का शरीक है। खलील अल हैया, खालिद मिशल के बारे में भी आ रहा है कि जिनको निशाना बनाना जो उनका हदफ था इज़राइल का, उन पे 1997 में भी नेतन्याहू जब वज़ीर-ए-आज़म थे उस वक्त भी एक ज़हरीले मवाद के ज़रिए हमला किया गया था। ये शेख अहमद यासीन जो बानी हैं हमास के, उसके बाद जो अगले उनके रहनुमा थे, लीडर थे, वो खालिद अल हैया हैं और उनको भी निशाना बनाने का एक मकसद यहाँ पे रिपोर्ट हो रहा है। लेकिन वो सारी हकीकतें हैं, ये सारी बातें हैं जो अपने इस वीलॉग के आगाज़ में मैंने शेर पढ़ा है हज़रत अल्लामा मोहम्मद इकबाल का कि अब ये राज तो खुल गया है, ये हकीकत तो अयां हो गई है कि कौन किसके साथ है। ये मुस्लिम ममालिक सऊदी अरब, कतर, कुवैत देखा जाए तो इन्होंने अमेरिका का हर मामले में साथ दिया है। अभी हाल ही में जो मशरिक़ वस्ता का, अरब का दौरा किया था डोनाल्ड ट्रंप ने, और एक क्लासिफाइड, एक कस्टमाइज जहाज़ तैयार करके दिया गया तोहफे में सऊदी अरब जो कतर की जानिब से या कुवैत की जानिब से, गालिबन बहरहाल अरब कंट्री ही था, उनकी जानिब से डोनाल्ड ट्रंप को इस हद तक जो है अमेरिका के साथ मरासिम रखने की कोशिश की गई है। लेकिन अब बहुत सी हकीकतें खुल के सामने आ रही हैं, बहुत से मामलात खुल के सामने आ रहे हैं। ये एक अकेली डेवलपमेंट नहीं है। डेवलपमेंट ये भी है कि जो ब्रिक्स का एलामिया आया है, जो उनका वर्चुअल समिट हुआ है जिसमें चाइनीज़ प्रेसिडेंट शी जिनपिंग शरीक हुए हैं, शी जिनपिंग ने जिस तरह बात की है, उन्होंने ये कहा है कि WTO के जो कवानीन हैं उसके मुताबिक आज़ादाना तिजारत हर एक का हक़ है, और डोनाल्ड ट्रंप की तरफ से जो टैरिफ लगाया गया है उसको ब्लैकमेलिंग करार दिया जा रहा है। इसको ब्लैकमेलिंग करार देने वालों में उनका शराकतदार, जो कल तक इज़राइल की तरह अमेरिका का शराकतदार था भारत, वो भी इसको ब्लैकमेलिंग करार दे रहा है। और 40% GDP ब्रिक्स के ममालिक
رکھتے ہیں. دنیا کا جو مجموعی شرح نمو ہے, یہ جو مجموعی معاشی کنٹریبیوشن ہے, اس میں سے 40% یہ برکس کے جو ممالک ہیں ان کے پاس ہے. ایک پریشر وہ بھی آ رہا ہے. جو امپورٹنٹ ترین بات ہے وہ یہ ہے کہ نیتن یاہو کے پاس اب 2 ہی ٹھکانے ہیں, یا وہ اقتدار میں رہیں, اقتدار سے ہٹیں, تو یا پھر وہ جیل میں جائیں. انٹرنیشنل کورٹ آف جسٹس جس شخص کو جنگی جرائم کا مرتکب قرار دے چکی ہے, جس شخص کے پاس اس وقت اس کی اپنی اسمبلی میں وزیر اعظم رہنے کے لیے 1 سیٹ کی برتری ہے, اس کے پاس اب ان لوگوں کی خواہشات کو, ان لوگوں کی تمناؤں کو جلا بخشنے کا یہی طریقہ ہے کہ وہ حملہ کرے. اب وہ قطر پر جو اتحادی ہے اس پہ حملہ آور ہوا ہے. اب سوال تو یہ ہے کہ 28 لاکھ آبادی والا قطر کیا کرتا ہے. اب دیکھنا یہ بھی ہوگا کہ قطر جو ہے وہ کس طرح اس معاملے کو لے کر چلے گا. قطر کے پاس وسائل کی کمی نہیں ہے, قطر کا ماضی بھی ایسا نہیں ہے کہ اس نے کسی کے ساتھ اپنے آپ کو الجھایا ہو, لیکن اب وہ امریکہ کا شراکت دار بھی ہے, امریکی بیسز بھی وہاں پر موجود ہیں. اب قطر کیا اسرائیل کو امریکہ کے ذریعے آپریٹ کرے گا؟ اگر امریکہ کے ذریعے آپریٹ کرتا ہے تو موسٹ امپورٹنٹ نقطہ اس میں یہ ہے کہ یہ تو امریکہ کا دوہرا معیار ہے, اسرائیل جو دعویٰ کر رہا ہے. اب بہت امپورٹنٹ نقطہ OIC پہ بھی آتا ہے. وہ ممالک جن کی وزراء خارجہ کانفرنس کچھ دن پہلے ہوئی, جب نیتن یاہو نے یہ اعلان کیا کہ وہ غزہ میں آباد کاری کریں گے اور وہاں سے فلسطینیوں کو نکالیں گے, تو ایک رد عمل دیا گیا. ترکی نے کل یہ اسٹیٹمنٹ دی ہے کہ اب ترکی نے جو ایئر ڈیفنس سسٹم ہے وہ انسٹال کر لیا ہے اور وہ پہلے سے زیادہ مضبوط ہو چکا ہے. اس سے پہلے ترکیہ نے SCO میں سمٹ میں شرکت سے پہلے اپنے جو تجارتی کاروباری مراسم میں اسرائیل کے ساتھ وہ بند کر دیے ہیں. قطر پہ اٹیک ہو گیا ہے. سعودی عرب کا ریئیکشن دیکھنا پڑے گا, UAE کا ریئیکشن دیکھنا پڑے گا, کویت کا ریئیکشن دیکھنا پڑے گا. اس وقت جو سب سے اہم نقطہ ہے وہ نقطہ یہ ہے کہ یہاں پہ اب جو مسلم کنٹریز ہیں, کیا وہ اپنی حمیت کا مظاہرہ کریں گی یا اپنے فائدوں میں لگے رہیں گے؟ ایک بہت بڑی تھیری ہے اور نیتن یاہو اپنے عزائم کا اظہار پہلے بھی کر چکے ہیں, اور وہ تھیری یہ ہے کہ مسلمان دنیا میں اب یہ سوچ پائی جاتی ہے اسرائیل جن عزائم کو لے کر چل رہا ہے اس کے مطابق وہ ہر ایک پہ باری باری نشانہ بنائے گا. لیکن یہ تھیری اس وقت بھی اس کو نقصان پہنچا جب اس نے ایران پہ حملہ کیا. 20 سر و سامانی کے عالم میں ایران نے جس طرح بینڈ بجا دی اسرائیل کی, اس کے بعد لگ رہا تھا کہ اسرائیل ان عزائم سے رکے گا, لیکن اسرائیل ان عزائم سے رکا نہیں ہے. اب دوحہ میں حماس کو موسٹ امپورٹنٹ, آپ اگر ان ڈاٹس کو کنیکٹ کریں تو اس وقت میں نشانہ بنایا گیا ہے حماس کو, جب حماس مذاکرات کر رہا تھا اس جنگ بندی کے لیے, اور ایران کو بھی اس وقت نشانہ بنایا گیا تھا کہ ایران کے اپنے جوہری پروگرام سے متعلق مذاکرات چل رہے تھے, اور یہ بھی بات سامنے آ چکی تھی کہ ایران نے تمام پابندیاں ہٹانے کے بعد جوہری پروگرام روکنے کی یقین دہانی بھی کروا دی تھی. اس وقت اسرائیل کی جانب سے یہ شرارت کی گئی, اور ایران کے ساتھ مذاکرات کو بھی جو انیشیٹ کرنے کا کریڈٹ لیتا تھا وہ امریکہ لیتا تھا. غزہ کے بھی امن مذاکرات کو انیشیٹ کرنے کا کریڈٹ امریکہ لیتا تھا. لیکن پھر یہاں یہ دوہرا معیار دیکھیے کہ وہی حملہ جو ہے اسرائیل کی جانب سے ایران پہ جب کیا گیا, اس کے بعد امریکہ باضابطہ طور پہ خود فردو اٹامک بیس پہ حملہ کر کے اس بات میں شریک ہو گیا. اور کیونکہ مذاکرات کو ڈیریل کیا گیا, مذاکرات امریکہ کروا رہا تھا, یہاں پہ بھی مذاکرات جو ہیں حماس کے ساتھ وہ امریکہ انیشیٹ کروا رہا ہے, اور اس کے دوران اب حملہ ہوتا ہے اور پھر یہ خبر آتی ہے کہ امریکہ کے جو اس میں آشیرواد ہے یہ اس سے ہوا ہے. یہ وہ حقیقتیں ہیں, ان کو سمجھنا ہوگا. برکس SCO سمٹ, اس میں چین کی پریڈ میں پہلی بار باضابطہ طور پہ ایک طاقت کا اظہار, کم جونگ کو ساتھ کھڑا کر کے, صدر پیوٹن کو ساتھ کھڑا کر کے شی جی پنگ اپنی طاقت کا اظہار کرتے ہیں, اور پھر وہ دنیا کو بتاتے ہیں کہ ٹیکنالوجی کیا ہے. وہ چائنا ٹیکنالوجی جو مذاق تھی, جو تانا تھی, اور بالخصوص ڈیفنس میں جس طرح چائنا نے خود کو دکھایا ہے, تو یہ سارے پریشر اب امریکہ پہ ہیں. بظاہر لگتا ہے, ڈاٹس کنیکٹ کریں تو یہ لگتا ہے کہ ورلڈ آرڈر بدلنے والا ہے. اب دنیا 2 حصوں میں تقسیم ہو رہی ہے, اور 43% آف دی پاپولیشن SCO سمٹ میں ایک بلاک کا انڈائریکٹ اظہار کر چکی ہے. دوسرا یہ پریشر موسٹ امپورٹنٹ ہے اب مڈل ایسٹ پہ, گلف کنٹریز پہ, کہ ان کی اپروچ کیا ہے. ان کی اپروچ ڈٹرمن کرے گی کہ ورلڈ آرڈر جو ہے وہ آئندہ 2-3 سالوں میں تبدیل ہوگا یا اگلے 10-12 سالوں میں تبدیل ہوگا. یہ بہت امپورٹنٹ ہے. یہاں پہ اب اسرائیل کی جانب سے جو کیا جا رہا ہے, بالخصوص مسلمانوں کے ساتھ جو کیا جا رہا ہے, وہ مسلم کنٹریز کی حمیت کو چیلنج کر رہا ہے. اب مسلمان ممالک نے یہ فیصلہ کرنا ہے کہ آیا یہ حمیت ابھی بھی باقی ہے, یہ غیرت ابھی بھی باقی ہے, یہ ولولہ, یہ جذبہ ابھی بھی باقی ہے, یا پھر ہم
سرنگوں کر چکے ہیں۔ یہ بنیادی نکات ہیں جن کو دیکھتے ہوئے اب یہ سوچنا ہوگا کہ اسرائیل کے ان پنگوں کا مقصد کیا ہو سکتا ہے۔ جو میٹنگ آف دی ایلڈرز کا جو گریٹر پلان ہے، جو گریٹر اسرائیل کا پلان ہے، اگر اسی طرح خاموشی رہی، ایران، قطر، فلسطین کے بعد وہ ایک ایک کر کے سب کو نشانہ بناتا رہا، مسلم کنٹریز چپ رہے اور ایسے وقت میں چپ رہے کہ جب ایک آئیڈیل ٹائم ہے۔ ایس سی او نے یہ ثابت کیا ہے کہ 43% آف دی پاپولیشن امریکہ کے ساتھ اب چلنے کو اس طرح رضامند نہیں ہے۔ جب وہ امریکی ٹیرف پالیسی کو بلیک میلنگ کہتے ہیں، ایسے وقت میں جب بیلجیم فلسطین کو قبول کر چکا ہے، ایسے وقت میں جب امریکہ اور فرانس اس مہینے میں فلسطین کو قبول کرنے کی بات کرتے ہیں، ایسے وقت میں جب یورپ کو بھی امریکہ کے ساتھ وہ جذباتی، والہانہ، روایتی، تاریخی حمایت حاصل نہیں ہے، ایسے میں اب گلف کنٹریز، مشرق وسطیٰ کے ممالک، مسلم ممالک کیا کریں گے؟ یہ بنیادی سوال ہے، ورنہ ایک ایک کر کے وہ نشانہ بناتا رہے گا اور اس پہ خاموشی رہی تو پھر وہ گریٹر اسرائیل والی باتیں کہیں خدا نخواستہ پوری ہوتی نظر نہ آئیں۔ فیصل عباسی کو اجازت دیجیے۔